اس نوجوان طبقے کے لیے جو قرآن میں ماشاءاللہ بہت زیادہ دلچسپی لے رہا ہے. پہلی بات یاد رکھنے کے قابل یہ ہے کہ قرآن نے ایک دو نہیں شاید 100 سے زیادہ نام ہے فقط قیامت. ایک دو نہیں قیامت کے نام 100 سے زیادہ ہے. اور جیسا کہ عرض کیا جا چکا قیامت پر گفتگو شاید 200 سے قرآن سے زیادہ ہے. اسی یوم قیامت کو یوم دین کہا، یوم حساب کہا، یوم اسیر کہا، عین سین یہ رہے، یوم اسیب کہا، عین سواد یہ دے. اسی قیامت کے دن کو یوم التغابن کہا، اسی قیامت کے دن کو یوم المعلوم کہا، یوم الموعود کہا، یوم المشہود کہا، اسی قیامت کے دن کو یوم تبلا سرائر کہا جبکہ راز سب کھل جائیں گے. اسی قیامت کے دن کے لیے کہا یوم یفر المرء من اخیہ من امہ وابیہ ومن صاحبتہ وبنیہ. وہ دن جبکہ بھائی بھائی سے بھاگے گا، وہ دن جبکہ بیٹا ماں سے اور باپ سے بھاگے گا، وہ دن جبکہ مرد اپنی بیوی سے اپنی اولاد سے کنارہ کرے گا. اسے قیامت کے لیے کہا یوم الطلاقی تے لام القاف، ملاقات کا دن جہاں ملاقات ہوگی، اور اس کے ساتھی کا یوم لا ینفع مال ولا بنون، وہ دن ہوگا جب نہ مال فائدہ دے گا نہ اولاد فائدہ دے گا. اور اس ایک دن کے لیے کہا یوم لا یملک نفس عن نفس شیئا، وہ دن ہوگا جبکہ ایک نفس کو دوسرے نفس سے کوئی کام نہیں رہے گا. اسی کے لیے کہا یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا، یہ وہ دن ہوگا جبکہ دوست دوست سے بچھڑ جائے گا، دوست دوست سے دور ہونے کی کوشش کرے گا. اسی دن کے لیے کہا تھا کہ یوم یعز الظالم علی یدی، یہی وہ دن ہوگا جبکہ ظالم اپنے ہاتھوں کو کاٹے گا، اپنے دانتوں سے اس کو چابے گا اور یہ کہے گا کہ اے کاش میں رسول کے بتلائے ہوئے راستے پر چلتا. یہی وہ دن ہے جس کے لیے اتنا الہام دے کر اس نے کہا تھا لمن الملک اليوم، آج کا دن کس کے لیے؟ اور جواب آئے گا للہ الواحد القہار. یہ وہ دن ہے جس کے اتنے نام لیے قرآن نے، اتنے نام لیے کہ حیرت ہوتی ہے کہ اس شدت کے ساتھ ایک دن کو سمجھانے کا یہ کیا طریقہ تھا کہ اس کے 100 نام سے زیادہ رکھے گئے. کا سمجھو، اس طرح سے سمجھو، حساب کو سمجھو، دین کو سمجھو، حضور کو سمجھو، یوم الجمعہ کو سمجھو، یوم الفصل کو سمجھو، تاکہ معلوم ہو کہ حقیقت میں یہ دن کیا ہے اور کس شان کا دن ہے. اسی میں جیسا کہ ابھی آیت کی تلاوت کی گئی یوم یعز الظالم علی یدی، اسی میں ایک وہ آیت بھی تھی کہ جس سے آپ گزرتے اور وہ سورہ انبیاء کی آیت تھی، اور پھر ایک مرتبہ اس کو پڑھنے کی عزت حاصل کرتا ہوں بشرطے کہ آپ توجہ کریں. اور وہ آیت یہ تھی کہ ان الذین سبقت لهم منا الحسنى، جن کو ہماری طرف سے نیکیاں بڑھ کے گھیر لیتی ہیں، اولئک عنہا مبعدون، یہ قیامت کے شور سے دور رہیں گے، لا یسمعون حسیسہا، ان کو ذرہ برابر بھی ان کے کانوں میں قیامت کی آواز نہیں جائے گی، لا یسمعون حسیسہا ولہم فی مش تحت انفسہم قالدون، اور جو کچھ ان کا دل چاہے گا اس میں وہ آرام کرتے رہیں گے. لا یحزنہم الفزع الاکبر، یہ مصیبت کا دن ان کو محزون نہ کرے گا، یہ رحمت کا دن، یہ
ہنگامے کا دن یا دردناک دن. لا یحزنہم الفزع الاکبر, یہ ان کو پریشان نہیں کرے گا. وہ تتلقاہم الملائکہ, اور ملائکہ سلام کریں گے, ملاقات کریں گے. ھذا یومکم الذی کنتم توعدون, یہ تو آپ کا دن ہے, اس کا وعدہ آپ سے کیا گیا تھا. اتنی تعریف دنوں کی اس دن کی کرنے کے بعد ارشاد ہوتا ہے ھذا یومکم الذی کنتم توعدون, یہ دن تمہارا ہے, اسی کا وعدہ ہے. اب ذرا سلسلے سے سورہ انبیاء کی آیتیں مجھے سنیے. یہ دن تمہارا ہے, یوم العدل ہے, یوم الحساب ہے, یوم الدین ہے, سب کچھ صحیح, مگر تمہارا دن. اگرچہ ہم نے پوچھا ہے کہ یہ دن کس کا ہے اور جواب ملا ہے للہ الواحد القہار, لیکن ھذا یومکم الذی کنتم توعدون, یہ تمہارا دن ہے, اسی کا وعدہ تھا, اسی کا وعدہ تھا. اور اس کے بعد ھذا یومکم الذی کنتم توعدون, یہ تمہارا دن ہے, اس کا وعدہ کیا گیا تھا. اور کون سا دن؟ پھر نام سنیے, یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب, یہ وہ دن ہوگا جبکہ ہم آسمانوں کو اس طرح سے لپیٹ دیں گے جیسے کاغذوں کے تومار کو لپیٹ دیا جاتا. یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب کما بدانا اول خلق نعیدہ وعدا علینا انا کنا فاعلین, جیسے ہم نے اول خلق کی ابتدا کی تھی اس کو اسی طرح سے لوٹا دیں گے, یہ وعدہ ہمارا ہے, ہم ایسا ہی کرنے والے ہیں. وعدا علینا انا کنا فاعلین, سنتے جائیے قیامت کا ذکر. لقد كتبنا في الزبور من بعد الذکر ان الارض يرثها عباد الصالحون, اور ہم نے زبور میں ذکر کے بعد کیا ہے کہ ہماری زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے. کیوں؟ اس لیے کہ یوم نبدل الارض غیر الارض, وہ دن ہوگا جبکہ ہم زمین کو بھی بدل دیں گے, جبکہ ہم زمین کو بھی بدل دیں گے اور زمین آئے گی. ارشاد ہوتا ہے کہ لقد كتبنا في الزبور من بعد الذکر ان الارض يرثها عباد الصالحون, ہم نے زبور میں ذکر کے بعد لکھ دیا ہے کہ ہماری زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے. ان فی ھذا لبلاغا لقوم عابدین, اس میں ایک پیغام ہے عبادت کرنے والی قوم کے لیے. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, یہ ذکر محشر ہے, یہ ذکر محشر نہیں, میں جا تجھ کو مگر عالمین کے لیے رحمت بنا کر. عالم دنیا ہو تو رحمت, عالم آخرت ہو تو رحمت, عالم ظہور ہو تو رحمت, عالم باطن ہو تو رحمت, عالم اعلان ہو تو رحمت, عالم اخفا ہو تو رحمت, عالم ناسوت ہو تو رحمت, عالم جبروت ہو تو رحمت, عالم ملک ہو تو رحمت, عالم ملکوت ہو تو رحمت, عالم اشباہ ہو اجسام ہو تو رحمت, عالم ارواح ہو عقول ہو تو رحمت. ہر عالم میں ہم نے تجھ کو رحمت بنا کے بھیجا, وہ آئے گا محشر, وہ آئے گا محشر میں. اب یہاں تک آپ سمجھ سکے کتنے یوم کے متعلق میں نے بار بار اس کے صفات بیان کیے, اب ایک اور صفت رہ جاتی اور یہ سورہ تحریم. پھر یوم سے یوم یوم لا یغزی اللہ النبی, یہ وہ دن ہوگا جب خدا اپنے نبی کو رسوا نہ ہونے دے گا. یوم لا یغزی اللہ النبی, یہ وہ دن ہوگا جبکہ خدا اپنے نبی کو رسوا نہ ہونے دے گا. رسوائی کاہے کی ہوتی ہے, کاہے کی رسوائی ہوتی ہے, یعنی جس جس سے وعدہ کیا ہے وہ یہاں پورا ہوگا, یہاں پورا ہوگا. جو بھی وعدہ کیا ہے, جو بھی وعدہ کیا ہے, کوثر پہ لے جاؤں گا تو وہ وعدہ پورا ہوگا, جنت میں لے جاؤں گا تو وہ وعدہ پورا ہوگا, لوائے حمد دوں گا تو وہ وعدہ پورا ہوگا. جس جس سے جو وعدہ کیا ہے, یوم لا یغزی اللہ النبی, وہ دن ہوگا جبکہ خدا اپنے نبی کو رسوا نہیں ہونے دے گا. اور پھر کیا ہوگا, والذین آمنوا معہ, اور صاحبان ایمان اس کے اطراف ہوں گے. اب آپ نے دیکھا, اب معیت شروع ہوئی,
اب معیت شروع ہوئی، وہ دن جہاں اخوت نہیں، بنوت نہیں، زوجیت نہیں، ابوت نہیں، اب نبی کا جب تذکرہ آیا تو معیت شروع ہوئی. والذین آمنوا معہ، صاحبان ایمان ساتھ ہوں گے، کس شان سے ہوں گے؟ نورہم یسعا بین ایدیہم و بایمانہم، ان کا نور، صاحبان ایمان کا نور کبھی داہنے جانب چلے گا، کبھی سامنے دوڑے گا، اور وہ کہتے جائیں گے یقولون ربنا اتمم لنا نورنا، پروردگار ہمارے نور کو اور پورا کر، ہمارے نور کو اور کامل کر. یہاں دیوانے یہ کہتے ہیں کہ نبی کو نور نہ کہو، نبی کو نور نہ کہو، وہاں ہر مومن کا ایک نور ہے، قیامت میں ہر مومن کا ایک نور ہے، اور وہ دعا کرے گا کہ پروردگار ہمارے نور کو درجہ اتمام پر پہنچا، اور پروردگار ہم کو بخش دے. ایسے مواقع پر، ایسے مواقع پر نبی کی سواری محشر میں چلی. بہت غور سے سنیے، محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ، تیسری جلد بخاری شریف، تفسیر قرآن کرتے ہوئے بتلاتے ہیں کہ رسول نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن سب سے پہلے محشر میں میں آؤں گا، سب سے پہلے محشر میں میں آؤں گا، میرے بعد میرے پیچھے سب آئے. اب دیکھیے محشر کی مرکزیت، دیکھیے محشر میں مرکزیت، دیکھیے سب سے پہلے میں آؤں، میں آؤں، اور کس شان سے آئیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والضحا واللیل اذا سجا، صبح کی قسم، رات کی قسم، ما ودعک ربک وما قلا، تیرے رب نے کبھی تجھ کو اکیلا نہیں چھوڑا، کبھی اکیلا نہیں چھوڑا. ولل آخرت خیر لک من الاولا، تیری آخرت تو آج سے بہتر ہوگی. اس آخرت میں نبی آیا، اس آخرت میں نبی آیا، اسماعیل بخاری فرماتے ہیں کہ نبی سب سے پہلے آئے، سب سے پہلے آئے، اور آ کے ایک بلند مقام پہ بیٹھے، آئے پھر وہی آئے، وہ اصا جب آسا کا رب کا مقام محمودا، قریب ہے کہ تیرا رب تجھ کو مقام محمود عطا کرے، مقام محمود پہ بیٹھیں گے. اور بخاری کہتے ہیں وہاں سے نظر پڑے گی محشر پر، اب یہ سورہ مائدہ کی تفسیر ہو رہی ہے، وہاں سے نظر پڑے گی محشر پر تو دیکھیں گے امت کے کچھ لوگ جہنم کی طرف جا رہے ہیں، بائیں طرف جا رہے ہیں، بائیں طرف پہچانیں گے اور کہیں گے اسے ہادی، یہ تو میرے ساتھی تھے، یہ تو میرے ساتھی تھے. ملائکہ کہیں گے اللہ کے رسول آپ کو علم ہے آپ کے بعد کیا ہوا، آپ کو علم ہے آپ کے بعد کیا ہوا. بخاری کہتے ہیں کہ رسول یہ کہیں گے تو غفار ہے، تو بخشنے والا ہے، تو جو چاہے کرے. تین مقام پر حضرت محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس روایت کو لکھا ہے، تفصیل اب بعد میں. اور وہاں سے نظر پڑے گی انبیاء پر، اولیاء پر، ابراہیم پر، موسیٰ پر، عیسیٰ پر، ہر ایک اولو العزم پر، اور ادھر سے آواز آئے گی کیفا اذا جئنا من کل امت بشہید و جئنا بک علی ہؤلاء شہیدا. وہ دن کیسا ہوگا جبکہ ہر امت اپنے گواہ کو لے کر آئے گی اور تم ان سب گواہوں پر گواہ ہو. تم ان سب گواہوں پر گواہ رہو گے. یہاں تک تفصیل محشر جا رہی ہے آیات کے ساتھ. مقام محمود پر نبی فائز. اب یہ مقام محمود کوثر کے قریب ہے. اب یہاں نبی کے ساتھ صاحبان ایمان ہے، نبی کو کسی کا انتظار ہے، اور وہ انتظار والی بات آپ سب کو یاد ہے.
آپ سب کو یاد ہے ان تارے کون فیکم الثقلین. کتاب اللہ وعترتی انہما لن یفترقا, یہ دونوں آپ اپنے جدا نہیں ہوں گے. حتی یردا علی الحوض, یہاں تک کہ یہ دونوں میرے پاس حوض تک پہنچ جائیں گے. کتاب بھی اور عترت بھی, کتاب بھی اور عترت بھی, کسی اور کا نام نہیں لیا. عترت بھی ہے, کتاب بھی ہے, صاحبان ایمان بھی ہے, اور ایسے موقع پر قرآن تفصیل محشر دے رہا ہے, تفصیل محشر دے رہا ہے, اور آواز آ رہی ہے, آواز آ رہی ہے, ولسوف یعطیک ربک فترضى, اتنا عطا کریں گے تجھ کو, اتنا عطا کریں گے تجھ کو کہ تو راضی ہو جا. یہ قرآن ہے, ایک لفظ نہیں ہے ایسا کہ جس پہ آپ اعتراض کریں. ولسوف یعطیک ربک فترضى, کیا ہے محشر, کیا ہے محشر, مرکزیت رسول کا مقام, کیا ہے محشر, حضور سرکار دو عالم پہ گفتگو, کیا ہے محشر, رحمتن للعالمین کی رحمتوں کا ظہور, کیا ہے محشر, اللہ ہاؤلاء شہیدہ کی تفسیر. اگر یہ باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں تو آپ زیادہ زحمت نہ کریں, زیادہ دماغ پہ بھار نہ دیں. اگر یہ حق ہے, اگر یہ درست ہے, اطراد بھی ہے, اخوت بھی ہے, نفس رسول بھی ہے, تو ایسے موقع پر یہ جو بار بار کہا جاتا ہے نا کہ ان کی بخشائش نہیں ہوگی, ان کی بخشائش نہیں ہوگی, یہ ان بدعتوں کے بعد بھلا بخشائش ہوتی ہے, ان بدعتوں کے بعد بھلا بخشائش ہوتی ہے. تو ہم کو دیکھنا یہی ہے کہ رسول کا فرمان کیا ہے, رسول کا فرمان کیا ہے. محمد ابن اسماعیل بخاری دلیل فرماتے ہیں کہ مسجد میں تشریف فرماتے قیامت کا تذکرہ تھا. ایک صحابی نے کہا اللہ کے رسول آپ مقام محمود پر رہیں گے, کہا میں کہاں رہوں گا, میں کہاں رہوں گا, فرمایا انکا ما من احببتا, جس سے محبت ہوگی وہیں رہے گا. صحیح بخاری شریف, انکا ما من احببتا, تو جس کو دوست رکھتا ہوگا وہیں متصل ہوگا, وہیں ان کے قریب. اب جن جن کی دوستی ہے وہ دوستی کھینچ لے گی, تو اب ایسے موقع پر, ایسے موقع پر ذرا سا اپنے آپ کو ٹٹولو, اپنے آپ کو دیکھو. محشر برحق ہے, محشر برحق ہے, حساب بھی ہے, عذاب بھی ہے, عقاب بھی ہے. دے جاؤ, میں نے بندوانا نہیں ہے, جری کرنا نہیں ہے معصیت کی زندگی پر, مگر یہی کہنا کہ اگر رسول کا یہ ارشاد ہے کہ ان کا مامن احبتا, جس کو دوست رکھے گا اس کے ساتھ ہو, تو اب یہ سوچو کہ اپنا اپنا مقام کہاں ہوگا, اپنا مقام کہاں ہوگا. بھائی ہم اب دنیا مانے یا نہ مانے, پانچ محرم ہے, صاف کہنے دیجئے ہم تو حسین کے ساتھ ہوں گے. اور جو امیر المومنین حضرت یزید رحمت اللہ علیہ لکھتا ہے وہ اس کے زیادہ رہا. اس عمر کی وضاحت ضروری نہیں ہے کہ سرکار دو عالم کا جمال
سرکار دو عالم کا جلال محشر میں دیدنی ہوگا اور محشر آواز دے گا الذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم والحقنا بهم ذریتهم جو لوگ ایمان لائے اور ان کی ذریت نے ایمان میں پیروی کی تو ہم نے ان کو ان کی ذریت سے ملحق کر دیا ملحق کر دیا حسین منی وانا من حسین حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں میں نے کل کہا تھا پرسوں کہا تھا ایک مرتبہ پھر دہرانا چاہتا ہوں اور وہ یہ ہے کیا جا ماہ محرم میں مجلسوں کے دوران میں تفاسیر پر گفتگو ہوتے ہوئے اگر اہل بیت کا ذکر چھن جاتا ہے تو صرف اسی لیے صرف اس لیے کہ انہوں نے حق کے تفسیر قرآن ادا کیا سمجھ رہے ہیں حق کے تفسیر قرآن ادا کیا کس طرح سے علم سے عمل سے علم سے عمل سے علم و عمل کی منزل پر وہ مظہر رسول ہے اس لیے اگر بدر کی گفتگو آئی خیبر کی گفتگو آئی خندق کی گفتگو آئی اگر مختلف لڑائیوں کے تذکرے رہے اور ظاہر ہے بہادر کا نام آیا شجاع کا نام آیا فتح کا نام آیا رجل کا نام آیا تو دنیا یہ نہ سمجھے کہ مجلس ہوئی اور علی کا ذکر چھڑا آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں خام خا کے کیوں پریشان ہو رہے ہیں نفس رسول کا ذکر چھڑا نفس رسول کا ذکر چھڑا اور اس لیے آپ کو مطمئن ہونا چاہیے کہ رسول کے جنبے شجاعت سے گفتگو ہوئی اور جب حسین کی گفتگو ہوئی تو رسول کے جنبے صبر سے گفتگو ہوئی صرف اتنا تھا کہ جو علی کو اور حسین کو رسول سے الگ کر کے دیکھ رہے تھے انہوں نے ایک نئی دنیا بسانے کی کوشش کی اور یہ خیال کیا کہ یہ علیحدہ شخصیتیں ہیں نہیں ایسا نہیں یہ وہ ہیں یہ وہ ہیں کہ جن کے علم و عمل سے جن کے علم و عمل سے مسائل رسول باقی ہیں اور انہی کے علم و عمل سے انہی کے علم و عمل سے محشر روشن ہے حتی یہاں تک کہ ہاؤس پر آ جائیں گے میرے نزدیک آئیں اس کے بعد معصوم فرماتے اس کے بعد معصوم فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ مڑ کے پوچھیں کہ لہرا کہاں یہ امام صادق تفصیل میں چاہ زہرا کہاں عرض کیا جائے گا کہ وہ آ رہی وہ آ رہی ہے تعظیم کو کھڑے ہو جائے نور نے نور الہی کی تعظیم کی نزدیک جائیں اور پردہ محمل کو اٹھائیں اور فرمائیں گے زہرا آج یوم حساب ہے زہرا آج یوم عدل ہے زہرا آج میزان میں اعمال تلنے والے ہیں زہرا تمہارا اہتمام کیا ہے تمہارا اہتمام کیا ہے تو بڑے ادب سے کہیں گی بابا کفانا لشفا کے یدان مقتوعتان لولدی العباس یہ حدیث کے جملے ہیں شیخ صدوق نے حمالی میں لکھا بابا ہمارے لیے کافی میرے بیٹے عباس کے تو کٹے ہوئے ہاتھ مقام شفاعت ہے مقام شفاعت پہ گفتگو ہوگی مقام شفاعت پہ گفتگو ہوگی آج گفتگو جس منزل پہ آ کے رک رہی ہے کچھ مصلحتیں ہیں اور ان مصلحتوں کا اظہار نامناسب نہیں ہے ہمارے لیے یہ انتہائی افسوس و قلق کا مقام ہے
کہ آج ہمارے اس محسن خاندان نے جنہوں نے کراچی کے شیعوں پر بڑے احسانات کیے ہیں اس خاندان کو ایک عظیم صدمہ پہنچا اور سید کاظم رضا کا انتقال ہوا اور چونکہ وہ میری ہر مجلس میں اور پٹیل پارٹی کی ہر مجلس میں پابندی سے آتے تھے اس لیے عزیزوں نے صحیح طور پہ یہ چاہا کہ میت پٹیل پارک لائی جمعرات کا دن ہے محرم کی پانچویں تاریخ ہے مولا کی بارگاہ میں جا رہے ہیں صرف اتنی گزارش ہے کہ ان کی نماز جنازہ یہاں ہوگی سرکار مرزا مہدی پویا نماز جنازہ پڑھیں اور آپ نماز میں شریک ہوں اور سورہ حمد اور سورہ اخلاص سے اپنے نذرانے عقیدت کو پیش کریں اور اس کے بعد میں پھر صرف اتنا عرض کروں گا کہ ان وجوہات کی بنا پر تقریر کو مختصر کرنے کی میں نے کوشش کی آپ نہایت سکون کے ساتھ اطمینان کے ساتھ انتظار کریں میت آیا چاہتی ہے خدا حافظ آپ نہایت سکون کے ساتھ اطمینان کے ساتھ انتظار کریں میت آیا چاہتی ہے خدا حافظ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان العين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع إذا مه بلى قادرين على أن نصفي بنانا صلوات عزیزان گرامی ایک اہم ترین عنوان پر آپ ان تقریروں کو سماعت فرما رہے ہیں تعلی نہیں ہے نہ خود ستائی مگر یہ ضرور ہے کہ اس بات کا فخر محسوس کرتا ہوں کہ میرا سننے والا طبقہ سب کا سب بحمد اللہ تعلیم یافتہ ہے مجھے اس طبقے کے فہم و فراست و ادراک و طریقہ سماعت پر فخر
اس لیے اہم ترین مباحث پر گفتگو کرتے ہوئے کبھی بھی ایسا محسوس نہیں ہوتا کہ آپ میں سے بعض احباب شاید نہ سمجھ رہے ہوں جیسا کہ عرض کیا جا چکا ہے